वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो व्यूवर्स, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, खैर औफियत से हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल व करम से आज का व्लॉग शुरू करते हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह मंगल का दिन है और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत दिन है। दिन का आगाज़ भी हो चुका है अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ। और माशाल्लाह मौसम जो है ना काफ़ी बेहतर हो चुका है, बहुत खुशगवार हो चुका है, क्योंकि रात तकरीबन 2 बजे से जो है ना बारिश स्टार्ट हुई है और सुबह तक जो है ना बारिश रही है। अभी कुछ बारिश जो है ना थमी हुई है और हवा में कुछ नमी सी है और अभी बादल बने हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये देखिए, मौसमों पर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन का कब्ज़ा कुदरत है, तसर्रुफ़ है। कहीं पे गर्मी होगी, कहीं पे जो है ना बारिश बरस रही है, कहीं पे खुश्क साली है। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के कुदरत से है सारा निज़ाम। कहीं पे सर्दी, कहीं पे गर्मी, कहीं पे बहार, कहीं पे ख़िज़ां, कहीं पे बारिश, कहीं पे जो है ना खुश्क साली। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से है। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल आलमीन का लाख लाख शुक्र है। काफ़ी तादाद में जो है ना लोगों ने जो है ना अपनी फसल जो है ना वो काट ली है। अभी भी जो है ना कुछ किसान भाई तकरीबन जो है ना फसल को जो है ना काटने के मराहिल के अंदर हैं। और दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो हमारे किसान भाई हैं जो कि फसल काट रहे हैं, अल्लाह पाक उनको आसानी वाला मामला फरमाए और उनकी जो भी साल की फसल है उसके अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको जो है ना उसका अजर अता फरमाए और नुकसानात से बचाए अल्लाह रब्बुल आलमीन, क्योंकि नफ़े नुकसान का मालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन है। अब जैसे शुरू में बारिशें हुई तो लोगों ने कहा कि यार लोगों की फसलें हैं वो ख़राब हो जाएंगी, बर्बाद हो जाएंगी, किसान जो है ना रुल गए बेचारे, ये हो गया वो हो गया। अब देखें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम सबको पैदा फरमाया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन बेहतर जानते हैं हमारे लिए क्या बेहतर है, हमारे लिए क्या बेहतर है। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बारिशें बरसाई हैं तो उसमें भी कोई हिकमत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसमें भी कोई हिकमत है। तो उसके बावजूद जो है ना, बारिशों के बावजूद भी जो है ना, अब जब किसानों ने जो है ना फसलें काटी हैं, हमारे पड़ोसी वगैरह पड़ोस में जो है ना रहते हैं जो लोग, उनसे सुनने में मिला है, तो वो कह रहे थे कि जो है ना पिछले साल की निस्बत, पिछले 4-5 साल की निस्बत इस साल जो है ना हमारी फसल की जो है ना औसत वो ज़्यादा निकली है। जैसे एक बीघे से जो है ना एक जो है ना एकड़ से तकरीबन 50-50 मन और 60-60 मन जो है ना दाना उन्होंने निकाला है, यानी उसको जो है ना काटा है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का फजल व करम है। तो वो बता रहे थे, किसान भाइयों से भी कुछ गुफ्तगू हुई, वो भी बता रहे कि जो है ना इस साल जो है ना हमारी फसल की पैदावार जो है ना पिछले 4-5 साल की निस्बत जो है ना ज़्यादा हुई है। और हमारे पाकिस्तान के अंदर, पंजाब के अंदर बात करें तो हमारे जो है ना प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी जो है ना ये बात जो है ना बोली है कि जो है ना हमारे इस साल जो है ना जो फसल की जो है ना पैदावार जो है ना उसमें काफ़ी तादाद में जो है इजाफा हुआ है। अब लोगों की सोच क्या थी कि जो है ना बारिशें हो रही हैं, किसान रुल जाएंगे, साल की मेहनत थी वो बर्बाद हो गई। तो अदरवाइज काफ़ी बातें हो रही थी, लेकिन मेरे रब्बुल आलमीन की कुदरत जो है ना कामला, वो सब पे जो है ना सबकी जो एक हमारी नाक़िस सोच है ना, जो है ना जहाँ पे ख़त्म होती है वहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुदरत की इब्तिदा होती है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने फजल व करम से जो है ना जितने भी किसान भाई हैं उनकी जो पैदावार है वो गंदम है, और आगे जो है ना उनका जो सिलसिला है अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको जो है ना जारी व सारी फरमाए और उनके कारोबार में बरकतें अता फरमाए। और इसी तरह जो है ना मोहब्बतें बांटते रहिए, प्यार मोहब्बत अखलाक के साथ एक दूसरे से गुफ्तगू करिए और सबको जो है ना रिस्पेक्ट दीजिए। जैसे बड़े हैं उनका काम है वो छोटों की इज़्ज़त करें, और छोटे हैं उनका काम है बड़ों की रिस्पेक्ट करें। तो इसी तरह प्यार मोहब्बत के साथ जो औलाद हैं, तो औलाद की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने वालिदैन का कहना माने। तो उनके जो है ना जो वालिदैन जो होते हैं वो औलाद के लिए जो है ना अच्छा सोचते रहते हैं, हर वक्त अच्छा सोचते हैं। वो कहते हैं कि हम जिस मकाम पे हैं हमारी औलाद हमसे भी जो है ना आगे जो है ना तरक्की करे। जैसे हमारे इलाके में एक दोस्त हैं, तो वो बेचारे शुरू से ही मेहनत करते आए हैं, मेहनत मजदूरी करते हैं। तो अपनी मेहनत मजदूरी से उन्होंने अपने बच्चों को पाला, उनका पेट पाला और उनको अच्छी तालीम दी। तो जब मेरी उनसे गुफ्तगू हुई तो कहने लगे जो है ना मैंने अपने बच्चों को जो है ना यानी तालीम के मैदान में जो है ना मैंने अच्छी तालीम दी, ताकि जैसे मैंने मजदूरी की, मैं गुर्बत के अंदर पला हूँ
میں نے جو مسائل دیکھے ہیں، حالات دیکھے ہیں، تو یہ میری اولاد جو ہے نا ان چیزوں کو نہ دیکھے، یہ آگے ترقی کی طرف جائیں، اچھی پوسٹ پہ چلے جائیں، اچھی جاب ملے گی، اچھا ان کو روزگار ہو، تاکہ یہ معاشرے کے اندر ایک اچھا شہری بن کے رہیں، تاکہ میری اولاد کسی کے سامنے بھیک نہ مانگتی رہے، ہاتھ نہ پھیلاتی رہے اپنے رشتہ داروں کے سامنے، کسی اور کے سامنے۔ میں نے اپنی محنت کی مزدوری سے، تو وہ بھائی کہہ رہے تھے میں نے اپنی محنت کی مزدوری سے میں نے اپنے بچوں کو پڑھایا، ان پہ محنت کی۔ تو اسی طرح والدین جو ہوتے ہیں ان کی یہ سوچ ہوتی ہے کہ ہماری جو اولاد ہے، ہماری جو آنے والی جو پیڑھی ہے وہ ترقی کرے، جو حالات انہوں نے دیکھے وہ نہ دیکھیں، وہ آگے ترقی کی طرف جائیں۔ اور کافی ایسے گھرانے موجود ہیں، کافی ایسے جو ہے نا خاندان موجود ہیں جن میں سے جو ہے نا بچوں نے ماشاءاللہ تعلیم حاصل کی اور اپنے وقت کو قیمتی بنایا، پڑھتے رہے، دل لگا کے محنت کرتے رہے، آج وہ بڑی بڑی جو ہے نا پوسٹوں کے اوپر جو ہے نا آفیسر لگے بیٹھے ہیں۔ آج وہ لڑکیاں، آج وہ بچیاں جنہوں نے غربت کے اندر جو ہے نا وقت گزارا، جب بارشیں ہوتی تھی ان کی چھتوں سے جو ہے نا پانی ٹپکتا تھا، آج ان گھر کی بچیاں ڈاکٹر بنی ہوئی ہیں، آج ان گھر کی بچیاں بڑے بڑے یونیورسٹی کے اندر پروفیسر بنی ہوئی ہیں، بڑے بڑے جو ہے نا پوسٹوں کے اوپر ان کی جاب لگی ہوئی۔ یہ کیا ہے؟ کہ جب انسان تعلیم حاصل کرتا ہے، اپنے وقت کی قدر کرتا ہے، تو یقیناً جو قومیں محنت کرتی ہیں، تعلیم حاصل کرتی ہیں اور اپنے وقت کی قدر کرتی ہیں، بڑوں کا کہنا مانتی ہیں، والدین کی قدر کرتی ہیں، اور یقیناً وہی لوگ، وہی قومیں، وہی نسلیں کامیاب ہوتی ہیں، اور کامیابیاں ان کے قدم چومتی ہیں جو اپنے وقت کی قدر کرتا ہے۔ آج جب ہم کام نہیں کریں گے، جب ہم اپنی فیملی کو سپورٹ نہیں کریں گے، تو سب سے پہلے خود ڈپریشن کا شکار ہوں گے۔ جب ہم خود محنت ہی نہیں کرنا چاہتے، ایک کام ہے اس کو کرنے کے لیے محنت ضرورت ہے، چاہے چھوٹا کام ہے بڑا کام ہے، اس کے لیے محنت ہے۔ تو جب محنت ہی نہیں کریں گے تو بنیادی چیز محنت ہے، ہر کام میں محنت ہے۔ جب محنت نہیں کریں گے تو آگے اس کا سلا کیسے پائیں گے؟ پھر ہم گلے شکوے کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے ملک میں بے روزگاری ہے، افلاس ہے، غربت ہے، تنگی ہے، بھوک ہے، کیا کچھ پتہ نہیں کہتے رہتے ہیں۔ تو کچھ لوگ تو ہمارا ملک بھی چھوڑ کے جا رہے ہیں باہر، بیرون ممالک میں جو ہے نا، ہم وہاں پہ جا کے جو ہے نا ڈالر کمائیں گے، ریال کمائیں گے، دینار کمائیں گے، ادروائز جو بھی ان کے ذہن کے اندر جو چیزیں ہیں۔ تو یقیناً ہمارا ملک جو ہے نا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ملک ہے، اور اس کے اندر روزگار موجود ہیں، مگر جو محنت، جو مزدوری ہم یہاں پہ کر سکتے ہیں، جو ہم سعودیہ میں، دبئی میں، مختلف ملکوں کے اندر جا کے کرتے ہیں، جو مزدوری، جو محنت، وہی اگر ہم اپنے ملک میں کریں، اپنے شہر میں رہتے ہوئے کریں، تو یقیناً ہمیں روزگار بھی ملے گا، اور ہمیں جو ہے نا ہمارے جو مسائل ہیں وہ بھی حل ہوں گے جب محنت کریں۔ جو محنت ہم نے بیرون ممالک میں کرنی ہے وہی اپنے ملک میں شروع کرتے ہیں، تو یقیناً ہمارے جتنا بھی نوجوان طبقہ ہے آج جو بے راہ روی کا شکار ہے، تو وہ ان چیزوں سے نکل جائے گا، اور وہ محنت کر کے اس مقام تک پہنچیں گے۔ ہمارے ملک کی ترقی کے لیے یہ نوجوان نسل جو ہے نا آگے بڑھے گی، یقیناً ہمارے ملک کو ان کی ضرورت ہے، ان نوجوانوں کی ضرورت ہے۔ آج کی جو نسل ہے وہ بیچاری دنیا کی محبت میں ایسی گرفتار ہو گئی ہے، کوئی نشے میں لگ گیا، کوئی کس چیز میں لگ گیا، کوئی کس چیز میں لگ گیا۔ کیا تھا یہ احساس کمتری اور کچھ بری صحبت جو انسان کو جو ہے نا غلط راہ پہ چلا دیتی ہے۔ تو جب ہم ان برے دوستوں سے بچیں گے، اچھے دوستوں کی صحبت میں بیٹھیں گے اور اپنے ذمہ داری کو سمجھیں گے، والدین کی قدر کریں گے، یقیناً اللہ رب العالمین ہمیں کامیاب فرمائیں گے، اور کامیابی ہمارے قدم چومے گی۔ تو انشاءاللہ جو باقی زندگی ہے، تو اس زندگی کو جو ہے نا جب ہم قیمتی بنائیں گے تو انشاءاللہ آگے کی زندگی، آنے والا وقت بہت خوبصورت بن جائے گا۔ تو آج کا ولاگ جو ہے نا ادھر ختم کرتے ہیں۔ چند اچھی باتیں کرنی تھی، اللہ پاک مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، جو ہمارے دیکھنے والے ویورز ہیں، سبسکرائبر ہیں، اللہ پاک آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب مل کے اپنے ملک کو جو ہے نا بنانے کی محنت کریں گے، ہم سب جو ہے نا اپنے ملک کی ترقی کے لیے کوشش کریں گے، دعائیں کریں گے، سب جو ہے نا دعائیں کریں گے، محنت کریں گے۔ ہماری نوجوان نسل ہمارے ملک کا سرمایہ ہے، تو یقیناً ہم مل کر محنت کریں گے اپنے ملک کی ترقی کے لیے۔ ہم انشاءاللہ ہر قدم جو ہے نا آگے بڑھاتے رہیں گے، کوشش کرتے رہیں گے کہ تاکہ ہمارا ملک جو ہے نا ترقی کرے۔ پاکستان زندہ باد،
تو آپ تمام دوست احباب جو ہمارے چینل کو دیکھ رہے ہیں سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں، بیل کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے نا آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے بھائی مدثر رضا کو جو ہے نا اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا انشاءاللہ۔ تو اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔